बदल में बचा था। वो शाम में सज्जाद की आंखों से बह गया। मोमिनीन किराम, एक दो ऐलानात समाप्त फरमा लीजिए। 27 मार्च बरोज इतवार इमाम बारगाह इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम चुंगी अहमद सत्तू में सुबह 8 बजे ता 12 बजे रात मजलिसों की, जिसमें दीगर जाकरीन के अलावा रियाज हुसैन शाह, नजमुल हसन नौतक और अल्लामा अली नासर अल हुसैनी तलहाड़ा भी किताब फरमाएंगे। इनके अलावा मुल्क के दीगर जाकरीन उलमा इकराम किताब फरमाएंगे। 3 रजब 5 बी इब्तालियन सोसाइटी नज शौकत खानम हॉस्पिटल में मजलिसों की, सुबह 9 बजे मजलिस का आगाज हो जाएगा, जिसमें मुल्क के नामवर उलमा इकराम और जाकरीन अज़्ज़ाम के अलावा क़िबला अल्लामा हाफ़िज़ तसद्दुक़ हुसैन में किताब फरमाएंगे। आम उम्मीद से शिरकत की इस्तदा है। यकम मई अजमल नकवी साहब के घर मजलिस होगी, जिसमें मुल्क के नामवर उलमा इकराम और जाकरीन अज़्ज़ाम किताब फरमाएंगे। आप तमाम मोमिनीन से पाबंदी वक्त के साथ शिरकत की इस्तदा है। उम्मुल मुसाइब शबेदारी प्रोग्राम 4 जून रोज हफ्ता 7 बजे शाम ता नमाज फजर हैदर रोड बिल मुकाबल शिया जामा मस्जिद कृष्ण नगर में होगा, जिसमें मुल्क के तमाम नामवर उलमाए किराम और ज़ाबिन इज़्ज़ाम किताब फरमाएंगे। आप मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। 3 अप्रैल खंबा वाडा टाउन में मजलिस होगी, जिसमें तमाम पढ़ने वाले अपने अपने मुकर्रर औकात में किताब फरमाएंगे। आपसे पाबंदी वक्त के साथ शिरकत की इस्तदा है। इसी इमाम बारगाह में 25 रजब बसिलसिले शहादत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम बाद नमाज मगरब मजलिस होगी, जिससे क़िबला अल्लामा सैयद मोहम्मद अब्बास रिज़वी और ज़ाकिर अहले बैत सैयद कमर रज़ा नक़वी आप गुजरात किताब फरमाएंगे। आप तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। दुरूद पढ़िएगा आप आवाज़ बुलंद तर सलावात। बादे नमाज हुक्म है हमको रसूल का, बादे नमाज हुक्म है हमको रसूल का, तस्वीए फातिमा का सिला बेहिसाब है। और देते हैं जब दुआ में वसीला बतूल का, आती है ये सदा के दुआ मुस्तजाब है। इंतहाई अदब के साथ मुल्तमिस हूँ वकील विलायत अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम क़िबला अल्लामा हाफ़िज तसद्दुक़ हुसैन साहब से तशरीफ लाए और नमाज मवद्दत अदा फरमाए। इख्तिताम मजलिस पर लंगरे हुसैनी का खातर का इंतजाम है। आप तमाम मोमिनीन अपनी अपनी तमाम बीमारियों की शिफायाबी के लिए लंगरे हुसैनी तनावल फरमा के जाइएगा। Yeah.
सलावत। फिर भी एक मजमा मजहूल उसको कहते हैं
मालूम न हो। क्या बात बोलिएगा, गौर फरमाए। मजहूल उसे मजहूल, मजहूल जो मालूम न हो। जो अभी तवज्जो नहीं फरमाए कि उन्हें समझ नहीं आई, अभी हाथ बहुत हो रहा है, अभी जरा देख। हाँ हमें वो बैठे हैं बिल्कुल मौजूद हैं। मजहूल उसे कहते हैं जो मालूम न हो, मालूम न हो। हम एक लफ्ज कहने लगे, मस्तर सुभान है, सुभान उस मस्तर को कहते हैं, मस्तर उस मस्तर को कहते हैं जो मालूम न हो। अगर रसूल को मालूम ही नहीं था तो रब्बे का कहा क्यों है? तौहीद का रसूल से खिताब कह के सुभान रब्बे का कहना दलील है। जिस कमाल से वो सुभान है उसी कमाल से रसूल और सुभान को जानता है। जिस कमाल का सुभान है, बहुत बड़ी बात करूंगा भाई, जिस कमाल का वो सुभान है उस कमाल के एतबार से रसूल गलत में करी छुड़ी है, पता नहीं उस तक आप पहुंचे ही नहीं है। अब मैं लफ्ज दूसरी कह के आगे बढ़ू। देखिए कुरान अल्लाह ने नहीं बनाया, कुरान बनाया ही रसूल ने है। अगर जानता ही नहीं था तो सुभान रब्बे का ना सुभान कैसे कह रहा बाकी किताबें लिखी हुई है। गौर नहीं फरमा रहे तो जितनी अंबिया आए हैं उनके पास लिखी हुई किताबें आई हैं। और मैं लफ्ज कहते अगर आप मुतहम्मिल हैं तो मैं कहते फिर अंबिया जितने भी बलंद क्यों ना हो जाएं उन किताबों के लिखने वाले से कम है। लेकिन लिखने वाले से तो कम है, इन्होंने खुद नहीं लिखा, किसी ने लिख के भेजा। और कितनी किताबें लिखी गई वो कुरान में से लिखी गई। जब ये लिखी गई थी अभी कुरान नाजिल नहीं हुआ था, फिर मानो कोई था मौजूद जो कुरान के आने से पहले पढ़ना जानते हुए भी जिंदगी में उन्होंने लिखा ही नहीं है। ओए बेखबर लोग हो, समझ नहीं आ रही क्या क्या खाते हैं क्या क्यों। रसूल पाक लिखना पढ़ना जानते हुए भी जानते हुए भी न लिखना कमाल है। नहीं लिखा किसी के लिखने को साबित करने के लिए। फिर रसूल के बाद रहे तो दो गए, या अल्लाह रह गया या अली रह गया। दो ही तो रह गए, या अल्लाह या अली। लिखना कैफियत है, कैफियत हाथ की हरकत का नाम लिखना है। फिर अल्लाह ने लिखेगा या दुल्ला लिखेगा। खुश हो जाओ करें कोई थोड़ी गल क्या करूँ तो आप रात भी तो वो होते हैं।
جس کی لکھی ہوئی کتابوں سے رسول رسول کہلائے اس کمال کو علی سبحان ایک ایسی لفظ ہے بڑی بحث ہو سکتی ہے اس کے معنی انہوں نے پاک کے لکھے ساری پاک یار پاک تو قدوس کا معنی ہے اب میں لفظ کہوں ان کا پاک سبحان کا معنی سبحان لکھنا دلیل ہے انہیں قرآن نہیں آتا کیا کیا نہیں سر جب تک وارث سے نہ بتائے نہیں نہ بتائیں تو معلوم ہے جب تک قرآن رہے گا ایک وارث کا ساتھ رہنا واجب ہے سبحان کے معنی انہوں نے پاک لکھا سبحان وہ ایسی لفظ ہے کہ پوری لغت عالمین میں کیونکہ یہ توحید کے لیے خاص ہے جب توحید کے لیے خاص ہے ان طرح ہوگی کیا کرو گے صحیح اگر ایک توحید والے اس کو جو خاص ہے اس کے لیے اس کا ترجمہ ہو جائے تو پھر کمال توحید تو نہ ہوا تصور ہے نہیں اسی لیے علماء نے کہا صاحبان لغت نے کہا لغت کہ سبحان وہ کمال ہے کہ جس کا ترجمہ ہی سبحان ہے اب میں لفظ کہوں پھر سبحان کو وہی سمجھے گا جو کمال توحید کا حامل ہو صفات توحید سے متصف ہو گیا کمالات توحید سے موصوف ہو گیا گل سمجھنے کی ضرورت ہے صفت موصوف میں گل کر گیا صفت موصوف موصوف ہو کے آئے سبحان کا ترجمہ پاک نہیں ہے سبحان کا ترجمہ لغت نہیں سبحان کا ترجمہ ہی سبحان تو بتا کہ سبحان کا ترجمہ ہی سبحان ہے لغت نے تو ہمیں یہی بتایا میں کی گل کریں جناب سب سبحان اللہ اللہ لغت میں نے تو ہمیں یہی بتایا کہ سبحان کا ترجمہ ہی سبحان ہے کسی لغت میں سبحان کا ترجمہ نہیں ہے نہیں ہے حمد کا ترجمہ نہیں ہے جب حمد کا ترجمہ نہیں ہے پھر محمد جیسا کوئی نہیں ہے نہیں ہے میرے بھائی سبحان سبحان کا ترجمہ ہی جس کمال سے سبحان نے رسول کو سبحان کہا اس کمال تک رسول پہنچا جائے ہاں سبحان کو میں جانتا ہوں میں کتنی بڑی بات میں نے کی سمجھ لیے جو توحید کے کمال کو کما حق ہو جان سکے اسے محمد کے اس لیے کہا میں میرا پہلا بھی محمد ہے میرا آخری بھی محمد ہے درمیانہ بھی محمد ہم سارے محمد ہیں جو کمال میں جانتا ہوں علی بھی جان رہا ہے حسن بھی جان رہا ہے سبحانیت کا ہر کمال یہ تو حدیث سے آیا نا ہر کمال میرا پہلا بھی محمد ہے حدیث ہے یا نہیں ٹھیک ہے نا ہاں کل میں نے کہاں پڑھا تو کہنے لگا جی اوسط الادھائی کو نہیں میں یہ لکھا کھڑے تھے تو آپ ہی کٹا
ہمارا پہلا بھی محمد ہے، ہمارا درمیانہ بھی محمد، جو سونا چاہتے ہیں سو جائیں گے، سمجھ نہیں آئی. نو نو، میں یہ شروع نہیں کی تیاری، اس کے تو مجھے پڑھنا ہے. تیرا رب سبحان، بے شک ہمیں لفظ کہ تیرا رب سبحان. سبحان کی لفظ ایک ایسی ہے کہ جس سبحان کی لفظ میں تعجب اور حیرت پوشیدہ. سبحان کی لفظ میں حیرت، حیرت ہی کا نام معرفت ہے. میں نے سینکڑوں مرتبہ بیان کیا، سی حیرت کے پہلے کمال کو تعجب کے، جب تعجب کمال تک پہنچتا ہے وہیں سے حیرت شروع ہوتا ہے، اسی حیرت سے عارف بنتا ہے. جب حیرت میں جمع ہو جاتی ہے پھر سید العارفین کہتے ہیں. معلوم ہوا کہ حیرت اور تعجب کا تصور سبحان کی لفظ میں خود موجود ہے، خود ہی موجود ہے، یہ اندر چھپا ہوا، خود ہی چھپا ہوا. جب چھپا ہوا ہے وہی حیرت اور تعجب کا تصور ہوتا ہے کہ جب اس حیرت میں آدمی اس تعجب سے حیرت کے کمرے میں آتا ہے تو اس کی زبان سے بے ساختہ نکل جاتا ہے سبحان اللہ. کہتے ہیں سبحان اللہ، جب خود اللہ سیدہ کا ذکر کرتا ہے خود کہتا ہے سبحان جو عزت کا رب ہے.
جب تو آ گئے تو غور نہیں فرمائیں گے تو بیٹھے رہو. تیرا رب سبحان ہے. دیکھیں رب کی نسبت رسول کی, تیرا رب سبحان ہے. رب العزت ہے جو تیرا رب عزت کا رب ہے. تو معلوم ہو کیا عزت بھی کوئی ایسی وجود ہے. ادھر رسول ایک ہے ادھر عزت ہے. اب میں لفظ کہہ دوں عزت کا, اے عزت کا رسول کی طرح رب کی نسبت اور عزت سے رب کی رب العزت ہے. عزت کے رب کی قسم. پھر مان لو رسول کی بیٹیاں چار نہیں ایک ہے. عزت کون ہے؟ بنا عزت کون ہے؟ اور اسی عزت کے لیے سرکار فرماتے ہیں نحنو عزت اللہ ہے وہ کبڑی آئے ہی, ہم ہی تو اس کی عزت ہے. اللہ کی عزت ہم ہے. یہ غیر علاقے میں آئے ہیں پھر ہاتھ شکر ہے. میں نے کہا پتہ نہیں دور آئے ہیں. مرسلین پر سلام ہے.
المتعلق یہ جو عزت سے متعلق ہے ان کا تذکرہ یہاں کیا کہہ رہا ہے؟ وسلام علی المرسلین، سلام ہے تمام مرسلین پر، سوچ سمجھ کے بات کرنا ہوتی ہے، تو اس کا یہ مقصد ہوا جس عزت کا وہ رب ہے وہ مرسلین سے نہیں ہے، نہ اس کے لیے نبوت کا عہدہ ہے نہ اس کے لیے امامت کا عہدہ، جب عہدہ ہی نہیں ہے تو پھر چادر تطہیر میں تعارف بیوی سے کیوں کروایا؟ بیوی کے پاس کوئی ایسا ہوتا ہے، اگر یہ نہ ہوتا نہ نبوت ہوتی، نہ نبوت ہوتی نہ امامت ہوتی، دیکھیں دو باتیں کر کے، نہ نبوت ہوتی نہ امامت ہوتی۔ اب میں تھوڑا پھیلا کر زیادہ، یہ جو لفظ سبحان ہے نا، سبحان ربی کا، رب العزت، یہ گرامر میں کیا واقع ہو رہا ہے؟ اب آپ گھبرائیں گے تو ہے بھی رات کا، اور آپ آج کل مجالس میں بہت تھکے ہوئے ویسے ہوتے تو آج کل ماشاء اللہ جو بریلر بھی دیکھاتے ہیں ادھر کھایا جائے ادھر نیند آئی، خبر ہے کون سی نیند آتی ہے سمجھ مجھے نہیں آتا، اب تھوڑا سا فریش ہو جائے تو میں بات کروں گا۔ سب سے آپ کو لغت کے بارے میں نہیں ملی، میرے پاس پورے قرآن کی لغت موجود ہے، میں اب تفصیل لکھی لغت میں رہا ہوں، میرا سارا نظام ہی بدل گیا، ابھی تک کسی دنیا میں کسی نے تفسیر لغت میں نہیں لکھی، انشاءاللہ لکھ رہے ہیں کہ قرآن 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 میں کیا کہتا ہے، درمیان میں کوئی حرف ہو، کوئی ہے شاید یہ حرف ٹیپ کر دیا، یہ ٹھیک ہے، کوئی حرف آئے، کوئی حرف عرف ہو، کوئی حرف تعجب ہو، کوئی حرف ندا ہو، کوئی شاید نہیں، جب کوئی حرف نہیں ہے تو پھر یہ رب العزت، یہ سبحان رب کا سے رب العزت لغت میں واقع کیا ہوتا ہے؟ کیا بات کیا بات، میرے خیال آج بیٹھے سبحان کا بدن واقع ہو رہی ہے، ایمان واقع ہو رہی ہے، سبحان کا بدل، کبھی نہ سنے بدل لوگ آتے ہیں کبھی میرے گھر کو نہیں سنے، بدل چار ہوتے ہیں، چار قسمیں ہیں بدل، بہت بڑا باب ہے بدل کا، ابھی بحث کروں گا، بدل الکل من الکل، بدل الباس، جو عربی جانتے ہیں یہ عربی کا علاقہ ہے، سمجھ آ رہی ہے، عربی یہ بہت بڑے تذکرہ ہے یہاں قریب قریب، اس لیے میں کہہ رہا ہوں، اگر یہاں بھی ہے تو وہ تشریف رکھتے ہو تو میری بات کو غور سے سماعت فرمائیں، ایک کل ملن کل، نمبر دو بدل الباس،
نمبر ہے بدل الاجتماع، چوتھا ہے بدل النسیان، بعد میں بدل الغلط بھی کہا ہے، پھر اس کے آگے ہے نا بدل، یہ جو بدل ہے یہ سبحان سے عزت بدل الکل من الکل، بہت بڑی بات ہے جتنا کمال، ابھی ابھی لفظ میں گئے تو آپ پریشان ہو جائیں گے، جتنا کمال سبحان میں ہے اتنا کمال اس عزت میں ہے. اب ذرا میں سمجھا دوں آپ کو، اے اللہ تو ذات ہے سیدہ وجود ہے، تو ذات میں سبحانیت کا کمال ہے، یہاں وجود میں وجود ہو کے مشغول، اس کو کہتے ہیں بدل، بدلے مطابق، بدلے مطابقی، مطابقت کا بدل، اور بدل سبحان ہے مبدل من ہو ہے، منصوری شروع ہو گیا چل مبدل سبحان ہے مبدل من ہو، ابھی بحث کریں گے، ابھی تو شروع ہوا ہے تاکہ آپ ذہنی طور پہ میرے ساتھ رہے تھوڑا تھوڑا، ان شاء اللہ 13 دن اس میں میں پڑھوں گا، رجب کی دن ہے ان شاء اللہ، کون سی دن ہے کسرے بدول، کسرے بدول ان شاء اللہ. سبحان ہے مبدل من ہو اور عزت بدل، مقصود بذات بدل ہوتا ہے، جس اللہ کا مقصود فاطمہ ہو اسے سبحان کہ، کیا ضرورت تھی بدل کو، بدل مل ہو کی بنانا کی، اللہ نے بنایا ہمیں کیا، آخر بنایا تو اس میں فائدہ کیا ہے، اسے بدلے مطابق بھی کہہ کے، مطابق نحو کی کتاب میرے پاس اپنی کتنی لہر کے میں نبی دوں پائی، بدل مطابق بدل کل ملا کل، یہ بدل کل ملا کل، جو کل سبحان میں ہے اسی کے مطابق بدل کو فاطمہ کہتے ہیں. اگر میں لفظ کروں اور خوش ہو جائے، خوش نہیں ہوتے میں لفظ کروں گا، میرا خیال ہے آپ کو بار خاطر ضرور ہوگی، لفظ میں ضرور کہتا ہوں، اگر سبحان نماز میں ہے تو پھر سیدہ نماز میں کیوں نہیں آئی، تاکہ برداشت ہوتا جائے. بدل کس کے لیے ہوتا ہے فرمائیں، اب بدل دیکھیں نہر کی کتابوں میں سیوطی ادکال میں کیا اس کی بحث کی ہے، اس نے کہا کہ بدل اس لیے لگایا جاتا ہے کہ مبدل من ہو میں ابہام ہوتا ہے، ابہام کس کی وجہ سے، ہم ہماری نہ سمجھی کی وجہ سے، قابل علمی کی وجہ سے، ناقص ہونے کی وجہ سے، ناقص ہیں کامل سمجھ نہیں آتا،
اللہ نے کہا میں سبحان ہوں, تو میری سبحانیت تو نہیں سمجھ سکتی کیونکہ میں کمال میں سبحان ہوں. میں نے اپنا کل مان سیدہ میں رکھ دیا, جتنا اس کو سمجھتے جاؤ گے اتنی سبحان ہونا چاہیے. دل مین ہو میں ابہام ابہام سمجھ لے کیا میں اچھا کیا ہوں ہاں سے ابہام البے ہے اے لاہوری البے والی نہیں خیال کیا ابہام ابہام کے معنی کما حق ہو سمجھ میں نہ آنا. سبحان تمہاری سمجھ سے دور ہے جب تک میں نے فاطمہ کو جب تک فاطمہ کو نہیں سمجھو گے میرا سبحان ہونا تمہیں سمجھ نہیں آئے گا. وہ کبھی بھی سبحان نہیں سمجھ سکتے جو فاطمہ جن کے ناراض ہو. اچھا
अच्छा तुम्हें पंजाबी है ठीक है ठीक है मेरा बेटा है सारे हमारे बेटे लेकिन बिना तकल्लुफ पढ़ा है फिर बात समझ भी आ गई चढ़ जाओ पानी निकलना शुरू हो जाएगा बरसना शुरू हो जाएगा और जब पानी पहाड़ से भी कितनी ऊंचा पहाड़ है देखा उससे भी ऊंचा हो जाए तो तुमने देखेंगे कि पानी की सतह पर ये मेरे भाई अली खड़े होंगे पानी पे भी खड़ा हो जाए कोई ईमान होगा दुनिया में समझ भी नहीं आई है इनके दाई भी बच्चा होगा भाई भी बच्चा होगा ये इनमें से तीनों में से किसी एक का तुम हाथ पकड़ लेना तूफान से महफूज हो जाओ बच जाओगे डूबोगे वो उधर चले गए इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या था आग जब पहुंचोगे वहां आग बरसना शुरू हो जाएगी और निजाम इलाही है खबर आग निकलना भी शुरू हो जाए कोई वही नहीं है करीब है कि तुम उस आग से अपने आप को जलना महसूस करो तो तुम देखोगे कि हवा में एक मजदूर होगी जिसने अपनी चादर को नीचे उस चादर से हाथ नहीं लगाना ताल्लुक ईमानी उसके साथ पैदा करना उसके साथ ताल्लुक करोगे आप गुलजार हो जाए दोनों चले जाए जब दोनों वापस आके बैठे सरकार ने फरमाया हां वो जो कोई भूख मैस वाले थे बताओ क्या क्या सही हम वहां पर जो ही चढ़ के खड़े हुए ऊपर से पानी ने बरसना शुरू किया समझे नीचे से पानी ने निकलना शुरू किया बोलो बोलो पानी ऐसे ऊपर होता गया ऐसे ऊपर होता गया और खाना काबा के बिल्कुल करीब ही साथ ही लगा ऐसे होता गया बोला रुकावट भी नहीं थी पानी काबे की तरह भी नहीं दे किसी ने वो तो हाथ ऐसे किए हुए
پکڑنا تو ہم نے کہا ڈھونڈنے والا پکڑتا ہے ڈبونے والا تھوڑے جی آؤ پکڑو آئے او بے کرو ہم نے ہاتھ جو ہی ہمارا ہاتھ ان کے ہاتھ سے لگا بچوں کے ہاتھ سے مس ہوا خدا جانے اتنا بڑا پانی گیا کدھر سامنے دیکھ دیکھا وہ ابھی دیکھا ابھی بھی یہی نہیں دیکھا مولا وہ بچے کون ہیں فرمایا وہ بچے ان کے بیٹے ہیں ابھی دنیا میں آئے ہیں ایسے جانشین امام مانو دنیا میں آئے نہیں وہ پتر آئے نہیں تمہاری مدد فرما رہے دوسروں سے کیا ہوا بھی صحیح ہم وہاں گئے اوپر سے آگ برسنے لگی نکلنے لگی قریب تاکہ ہم جلنے لگے ہم نے دیکھا کہ فضا میں ایک بیوی ہے جیسے چادر کو نیچے کیا گل کرنے لگے مولا ہم نے دیکھا بی بی ہے مزدور ہے ہم سفر تو مزدور جو ہے تو مزدور ہی ہے نا صحیح ہم نے نیچے اس کے اس چادر سے تعلق پیدا کیا پان کچھ کہی اس وقت رسول نے فرمایا تمہیں خبر ہے کہ یہ کون کہے یہ کون ہے وہ پوچھ رہا ہے جس کا رب سبحان ہے فرمایا ابنتی فاطمہ یہ میری بیٹی فاطمہ زہرا ہے جس نے تمہاری مدد کی یہ کہہ کے رسول نے فرمایا لوگوں وہ ابھی اس دنیا میں آئی نہیں رسول کے رسالت کی مصدقہ بن کے آئی رسالت میں شریک ہے یا نہیں اس دنیا میں ابھی آئی نہیں وجود ظاہری میں نہیں آئی تو پریشان ہو گئے ہو اب تو یہی کہیں گے جو بے خبر ہو گئی کہ ابھی اس دنیا میں آئی نہیں مگر وہ تمہاری مدد فرما رہی ہے جو جتنے بھی گئے تھے صرف یہ دیکھ سن کے وہ سارے مومن بھی ہو گئے مسلمان بھی ہو گئے یہی سیدہ 18 سال کے سن میں سیدہ کے سر کے بال پھڑے تھے سیدہ اس کو من فرمائے ایک خاص محسوس مجلس ہے سیدہ پاک کے لیے کبھی غور فرمایا اپنے 18 سال کا سن کہاں اور سر کے بال سفید ہونے کا تصور کہا سر کے بال سفید ہو گئے اور دوسری روایت میں ہے ہزاروں دفعہ وہی روایتیں آپ نے پڑھتے ہیں بی بی گھر میں اسا کا سہارا لے کے چل اللہ جانے کتنا زخمی ہے بی بی چل نہیں سکتا اسا کا سہارا لے کر گھر میں چلتی ہے تب جناب علی علیہ السلام کو آتے دیکھتی وہی بیٹھ جاتا تاکہ جناب علی ان کی حالت نہ دیکھے پریشان ہو جائے اللہ اکبر ایک دن جناب علی آئے تو سیدہ پاک رو رہی ہے زیادہ جناب علی قریب بیٹھ کے کہتے ہیں شہزادی یہ کون ہے آج خیر ہے علی ہے آج رو کیوں رہی ہے رو کے کہا مولا آج سلمان فارسی نے آپ کی بات بتائی ہے ہائے ہائے میں تب سے رو رہی ہوں جناب علی نے رو کے کہا کیا بتایا ہے کہا مولا یہ بتایا ہے کہ مدینے کے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے ماشاءاللہ سیدہ قبول فرمائے مدینے کے لوگ مولا آپ کو سلام نہیں کرتے جب یہ کہا تو جناب علی کی چیخ نکلی آگے تو نہیں بتایا
بیوی پاک نے گھبرا کے کہا مولا آگے کیا ہے؟ فرمایا میں سلام کرتا ہوں وہ جواب نہیں دیا. لیکن حالات سے سیدہ پاک گزر گئی. اللہ اکبر اللہ اکبر. پاک بیوی نے کہا مسلمان میں اپنے حجرے میں جا رہی ہوں جب تک میری آواز آتی رہے سمجھ رہا میں زندہ ہوں. جب آواز موقوف ہو جائے سمجھ رہا میں بابا کے پاس چلی گئی. اللہ بیوی کہتے میں نے تھوڑا سا دروازہ بھی بند کیا. تھوڑی دیر کے بعد مدینے کی زمین نے ہلنا شروع کیا. میں نے کہا جناب حسنین روضہ رسول سے گھر میں جو ہی داخل ہوئے امامے گلے میں ہیں آستینیں الٹی ہوئی گلے بات چاک میں آ کے کہا نانی ام سلمہ اماں کہاں ہے؟ کہا بیٹو پہلے کھانا کھا لو پھر امی کے پاس جاؤ. حسین فرماتے ہیں نانی پہچانا نہیں میں حسین ہوں. میں نانا کے پاس کھڑا تھا نانا کمر تک باہر آیا سر سے تاج اترا ہوا تھا اور مجھے کہا حسین جلدی جاؤ تم یتیم ہو. ہماری ماں کا انتقال ہو گیا ہے. جناب حسنین آئے اجرکم اللہ ماں کے منہ پہ منہ رکھ کے کتنی دیر تک شہزاد ہے ہے روتے رہے روتے رہے. سیدہ پاک کا ہے ہے دسل پاک اندھیرے میں اٹھایا گیا. بیویوں کا کہا جی آقا چراغ نہ لے جاؤ اندھیرے میں میرا جسد اٹھانا غیر محرم میں کوئی نہ ہو. اگلی بات کہوں جنہوں نے میرے پہلو دکھائے ہیں میرے ارادے کے ساتھ نہ لے جانا. اس کے بعد بیوی نے لفظ کہی علی آقا میں نے عدالت میں چولے سیے ہیں چولے بنا کے میں نے رکھ دیے. میرے پاس جب شادی ہوگی بچہ ہوگا ان کا نام عباس رکھنا. جب عباس آ جائے نا اس دنیا میں انہیں یہی چولے پہنا کے کہنا ماں زہرا سلام کہنا. زینب و کلثوم کے پردوں کی حفاظت. اللہ سیدہ پاک کا رات کے اندھیرے میں جسد پاک اٹھا جناب علی نے کہا علی نے کہا بیٹا بیٹا حسن جنازے کے نیچے کون ہے جو عالمین جانتا ہے. حسن نے کہا بابا بہن زینب میں نے گھر چھوڑا ہوں. جب چھوڑ آیا کہا بابا کیوں بھیجا؟ فرمایا میں گوارا نہیں کرتا میری زینب کے قد پر کسی کی نظر. میں کہوں گا مولا آپ خود موجود ہیں اتنا انتظام ہے یہی زینب ہے بازار کوفہ ہے. لوگ اشارہ کر کے کہتے ہیں ہاں نہیں زینب بنت علی. لوگوں آؤ علی کی بیٹی زینب. یہ ہم بازار میں لے آئے اللہ جب سنا جسد لے کے چلے لہج میں اتارنے لگے تو لہج سے تو ہاتھ برآمد ہوئے بس وہ ہاتھوں کو دیکھنا تھا جناب علی کی چیخ نکلی پہچان.